हालेलुया। आज की मीटिंग में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम अपनी इबादत का आगाज़ खुदा बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से करेंगे। खुदा के कलाम की ताज़ीम में हम सब खड़े होंगे और ज़बूर 100 हम सब मिलकर बुलंद आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। ए अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो। खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है। उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चरागाह की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद बाला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आमीन। एक और हवाला मैं देखूंगा आपके सामने। नोहा उसका 3 बाब उसकी 22 से 25 आयत तक। ये खुदावंद की शफ़क़त है कि हम फना नहीं हुए, क्योंकि उसकी रहमत लाजवाल है। वो हर सुबह ताज़ा है, तेरी वफ़ादारी अजीम है। मेरी जान ने कहा, मेरा बुखरा खुदावंद है, इसलिए मेरी उम्मीद उसी से है। खुदावंद उन पर मेहरबान है जो उसके मुंतज़िर हैं, उस जान पर जो उसकी तालिब है। ये खूब है कि आदमी उम्मीदवार रहे और ख़ामोशी से खुदावंद की निजात का इंतज़ार करे। पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आए हम सब अपने सरों को आसमानी बाप के हजूर में झुकाएं, यसुम मसीह की सलीब की तरफ अपनी आंखें लगाएं, जहां हम सब का कफ़ारा हुआ है, और उस नई और ज़िंदा राह से जो यस्सु के खून के सबब से खोली गई है, हम सब को दिलेरी है खुदा के हजूर में जाने की। शुक्रगुजारी करें, अपने हाथों को बुलंद करें, आवाज़ों को बुलंद करें कि खुदा हमारी मदद करे। उसकी हजूर में हम आए हैं इबादत करने के लिए, खुदा के नाम को जलाल देने के लिए। खुदा का रूह मांगे, कसरत से जुम्बश करें। हम रूह से भर कर खुशी से खुदा उनकी इबादत करें, जैसा हमने पढ़ा है। खुदा उनकी ताज़ीम करें, उस बड़ी निजात के लिए, उस बड़ी खुशखबरी के लिए आसमानी बाप की शुक्रगुजारी करें जो उसने हमारे लिए तैयार की, कि अपने बेटे को इस दुनिया में भेज दिया जो उसका इकलौता था, ताकि यस्सु मसीह के कफ़ारा के वसीला से हमारे गुनाह बख्शे जाएं। और जब गुनाह बख्शे जाएंगे तो हम रास्तबाज ठहरेंगे, हम ईमानदार होंगे। उसके खून के वसीला से हम रास्तबाज ठहरते हैं। शुक्रगुजारी करें इन सारी बातों के लिए। रूहुल कुद्दस के लिए शुक्र करें जो मददगार उस्ताद हमें सिखाता है, हमें कायल करता है कि हम हजूरी में आएँ, खुदा की हजूरी में आएँ। शुक्र करें जो भी खुदा ने हमें तौफीक दिया है उसके घर में आने के लिए, उसकी शुक्रगुजारी करें। सलामती के लिए शुक्र करें। वक़्त बहुत करीब है खुदावंद की आमद का। खुदावंद अगले साल में हम सब को कसरत से बेदारी दे, तैयार करें, ताकि हम मुंतज़िर रहें उसकी आमद के। और हमारा ईमान है कि हम उड़कर खुदा उनका इस्तकबाल करेंगे। हम उसके साथ होंगे आसमानों पर, हम उसके साथ बादशाही करेंगे। जिसका ये ईमान है, दिल में मजबूत ईमान ठहराया हुआ है, उसे खुदा ज़रूर अपने साथ लेकर जाएगा। हमें किसी किस्म का शक नहीं है अपनी निजात पर। हम शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने हमें बड़ी निजात दी है। शुक्रगुजारी करें जो भी खुदावंद ने गुज़रे साल में हमारे लिए काम किए, सलामती दी, सेहत दी, गवाहियाँ पैदा की, इन सारी बातों के लिए शुक्रगुजारी करें। और आने वाला साल जो खुदावंद हमें बख्शने वाला है, उस साल को खुदावंद के हाथों में सौंप दें। खुदावंद ही संभालेगा, हमें किसी बात की फ़िक्र नहीं है, हमें सिर्फ उसकी आमद का इंतज़ार है। हमारा मुस्तकबिल उसके हाथों में है। अपने आप को उसके हजूर में सरेंडर कर दे।
आसमानी बाप तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ़ और तमजीद करते हैं। तो भला खुदा, मेहरबान, कुदरत वाला खुदा है। आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदावन हम तेरे हजूर में हाजिर हैं, तेरे हजूर में बैठे हैं। खुदावन सारी ज़मीन तेरे जलाल से मामूर है। तो कदूस है, तो अपने लोगों की दरमियान में मौजूद होता है, अपने लोगों की हम्द व सना के ऊपर तख्त नशीन होता है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इबादत का सारा माहौल रूहुल कुद्दस तेरे हवाले करते हैं। यसू तेरे खून को मांगते हैं, तेरे खून के वसीला से बंधन टूटते, जुए टूटते हैं। तेरा कलाम मांगते हैं खुदावन, प्रसश के लिए कुव्वत मांगते हैं, ताकत मांगते हैं, दिलेरी मांगते हैं, रूह की सच्चाई मांगते हैं खुदावन, क्योंकि तेरा कलाम कहता है कि बाप अपने लिए ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रसश करे। हम रूह और सच्चाई से प्रसश करें, हमारे ख्याल आलम बाला की चीज़ों की तलाश में रहें, हमारा ज़हन मुकम्मल तौर रूहुल कुद्दस के कब्ज़ा में रहे। खुदा तेरा नाम हमारी ज़िंदगी से जलाल पाता रहे, हम खुशी से तेरी इबादत करते रहें, तुझे मुबारक कहते हैं। अब आप हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर, यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। हालेलुया। अजीज़ों, अपने बादशाह को, अपने खुदावंद को जो हमारे दरमियान मौजूद है, ज़ोरदार तालियों से वेलकम करें। और अजीज़ों, क्वायर के साथ मिलकर ज़बूर 145 गाएंगे, नहायत है रहीम खुदा। Praise Jesus. Hallelujah. से भी सदा मेहरबान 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 रहमो दावत के है तमाम हरियाली का दस बना सब कल का तो सो है मेहरबान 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 सिफादा मेहरबान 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 पाक लोग जो तेरे हैं तमाम वो कहने लगे तेरा नाम कि तू मुबारक मदाम मेहरबान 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 ओ तो बादशाह भी तेरी मेहरबान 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 बुजुर्गी दसते रहते मेहरबान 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 ओ करते रहते हैं बयान सारे लोग के तेरी कुदरत पे बयान मेहरबान मेहरबान यार बादशाही तेरी मेहरबान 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 हमेशा दिखा रहेगी मेहरबान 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 सब लोग कानून से आज भी याद कर रहेगा सब कल कते हो
हालेलुया। अजीजों, पाक कलाम में लिखा है, और खुदावन उसके आगे से ये पुकारता हुआ गुजरा, खुदावन खुदा, खुदाए रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत और वफा में गनी, हज़ारों पर फजल करने वाला, गुनाहों और तकसीरों और ख़ता का बख्शने वाला, लेकिन वो मुजरम को हरगिज़ बरी नहीं करेगा, बल्कि बाप दादा के गुनाह की सज़ा उनके बेटों और पोतों की तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। अजीज़ों, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि यीशु मसीह के वसीला से हमारे ऊपर बड़ा रहम हुआ है कि उसने हमारी ख़ताएँ, हमारा बोझ यीशु मसीह के ऊपर डाल दिया। और कलाम कहता है कि अगर वो हमारी बदकारियों को हिसाब में लाए तो कौन उसे जवाब दे सकता है, लेकिन हमारा सारा बोझ गुनाह को जो था वो यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया। और जब हम ईमान रखते हैं यीशु मसीह के ऊपर तो हम बख्शे जाते हैं। खुदा सारे गुनाहों को, सारी खताओं को बख्श देता है। हालेलुया। हम उसकी सारी मेहरबानियों के लिए शुक्रगुजारी करते हैं। और हम एक और ज़बूर गाएंगे, खुदा उनके नाम को जलाल देंगे। ज़बूर 46 है, रब साडा जोर है ते नाले साडी है परवाह। जिसका जोर, यकीनन हम सब का जोर खुदा है, और पूरे जोर के साथ उसकी सिताइश, उसकी हम्द व सना करें। रब साडा
साढ़े नाल है जो यहोवा लश्कराना आप साढ़े नाल है जो खुदाया डूबना है सो साड़ी है बना जो खुदाया डूबना है सो साड़ी है बना रब साडा जोर है तेरे नाल साड़ी है बना दे मदद यो सखियां विच तेरा साडा है खुदा हालेलुया Praise Jesus. Hallelujah. हालेलुया। अजीज़ों, पाक कलाम में लिखा है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फ़ख्र करें, यह जानकर के मुसीबत से सब्र पैदा होता है और सब्र से पुख्तगी और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है और उम्मीद से शर्मिंदगी नहीं होती। अजीज़ों, दुखों में मुसीबतों में हमें खुश रहने की ज़रूरत है। शायद ये बहुत मुश्किल हो, लेकिन जब खुदावंद जिंदा, खुदा हमारे साथ है, तो हम मुसीबतों में भी फ़ख्र करते हैं, हम दुखों को भी एंजॉय करते हैं कि क्योंकि खुदा हमारा ज़ोर है, हमें कुव्वत देता है, वो पल भर में हमें इस मुश्किल से मुसीबत से निकाल लेता है। अय्यूब के ऊपर मुश्किल आई, दुख आई, उसकी बीवी कहती है कि अपने खुदा की तकफीर करो, छोड़ दे, और वो कहता है कि क्या हम खुदा से दुख पाएँ और सुख ना पाएँ। तो खुदा हमारे साथ है, हमेशा हमारी मदद करता है, हमें सारी मुश्किलों से निकालता है। हालेलुया। ज़ोरदार तालियां खुदा उनके लिए। आगे बढ़ेंगे, क्वायर के साथ मिलकर प्रशंसा का गीत गाएंगे, खुदा उनसे दरख्वास्त करेंगे, रूह से भरो हमें, रूह से भरो। से भरो हमें आसूदा करो हमें रूह से भरो हमें आसूदा करो हमें पाएंगे हम तुझको यीशु पाएंगे हम तुझको यीशु चाहेंगे हम तुझको यीशु पाएंगे हम तुझको यीशु तेरे रूह से भरने लगेंगे मस्कन तेरे सारे बनने लगेंगे मक़दस तेरे रूह से भरने लगेंगे मस्कन तेरे सारे बनने लगेंगे कारागरी हम तेरी खुदावंद कारागरी हम तेरी खुदावंद बन जाए बिगड़ी हमारी खुदावंद बन जाए बिगड़ी हमारी खुदावंद रूह से भरो हमें आसूदा करो हमें रूह से भरो हमें आसूदा करो हमें चाहेंगे हम तुझको यीशु पाएंगे हम तुझको यीशु रूहा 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 रूहा
से भरो हमें, आसूदा करो हमें, रूह से भरो हमें, आसूदा करो हमें। चाहेंगे हम तुझको यीशु, पाएंगे हम तुझको यीशु। रूहा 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 जितने भी पाप हो सबको जला दे, रूह के दरिया से हमको पिला दे। जितने भी पाप हो सबको जला दे, रूह के दरिया से हमको पिला दे। अपना दीवाना हमको बना दे, अपना दीवाना हमको बना दे। सूली पे चढ़ना हमको सिखा दे, सूली पे चढ़ना हमको सिखा दे। तू से भरो हमें, आसूदा करो हमें, तू से भरो हमें, आसूदा करो हमें। चाहेंगे हम तुझको यीशु, पाएंगे हम तुझको यीशु। चाहेंगे हम तुझको यीशु, पाएंगे हम तुझको यीशु। रूहा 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 हालेलुया। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस दिन के लिए, इस घड़ी के लिए, इस मौका के लिए। हम इस बात पर ईमान रखते हैं खुदावंद कि हम तेरे फजल के बगैर इस जगह पर नहीं आ सकते। ये तेरा फजल है जो एक कीमती दौलत है ईमानदारों के लिए, जिसकी बदौलत है खुदावंद ईमानदार तेरे हुजूर में आता है, तुझसे बात कर सकता है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी परस्तिश करते हैं। हमारा जोर बनता कि हम तेरे दिए हुए जोर के साथ खुदा परस्तिश करें, ना कि अपने जोर के साथ। हम रूह कुदस की हुजूरी को यहाँ पर चाहते हैं, तेरी मौजूदगी को चाहते हैं, तेरा पहरा चाहते हैं खुदा। यहाँ मौजूद है कि जान की सोचों पर तेरा कब्जा और कंट्रोल चाहते हैं। तमाम इब्लीसी कुव्वतें, वो बंधन जो इब्लीस की तरफ से लगे हुए हैं, यीशु के नाम से टूट जाए। आज तेरे लोग हैं खुदा रिहा किए जाएं, आजाद किए जाएं और तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। हालेलुया। प्रेज तशरीफ़ रखिए अज़ीज़ों। हम कुछ वक्त शुक्रगुजारी की दुआ में गुजारेंगे। तो मेरी दरख्वास्त है भाई बाबर से कि वो हमारी दुआ में रहनुमाई करें। दुआ करेंगे। आसमानी बाप, तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से तेरे हजूर में आते हैं। आज सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे बड़े प्यार के लिए, तेरे फजल के लिए कि तूने ये हमें हक बख्शा कि हम आज सुबह एक बार फिर तेरी हजूरी में बड़ी दिलेरी के साथ आकर तेरे नाम को जलाल दे सके, तेरे मुबारक कह सके, तेरी परस्तिश कर सके, तेरी हम, तेरी साइश, तेरी स्तुति, तेरी मदासराई कर सके।
इन सारी बातों के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं प्यारे खुदा। खुदावंद हम इस लायक नहीं कि तेरी हजूरी में आ सके, लेकिन तेरा प्यार है, तेरी मोहब्बत, तेरा रहम, तेरा तरस है प्यारे खुदावंद, कि तू हमें बारहा ये मौके फराहम करता है कि हम तेरे घर में आकर तेरे नाम को ऊंचा उठा सके, तुझे धन्यवाद कह सके प्यारे खुदावंद। तू जो जलाल का बादशाह है, हम तेरी महिमा कर सके प्यारे खुदावंद। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं प्यारे खुदावंद आज के दिन के लिए। प्यारे खुदावंद कितनी जाने जो गुजरी हुई शाम हमें छोड़कर चली गई, लेकिन तेरा प्यार है कि हम जिंदा हैं, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि मुर्दे तेरी तारीफ, तेरी सताइश नहीं कर सकते। तू जिंदा खुदा है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज की सारी शुभ के लिए, आज की इबादत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, अपनी जिंदगियों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, ताकि हम तुझ जिंदा खुदा की इबादत कर सकें। हालेलुया प्यारे खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया रबा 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 जिंगा रबा रा का शिकारा प्यारे खुदावंद, तू जो था, तू जो है और तू जो आने वाला है, हम सब झुककर तुझे सजदा करते हैं। तू जो अव्वल और आखिर है, तू जो इब्तिदा और इंतहा है प्यारे खुदावंद, हम तुझे धन्यवाद कहते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं प्यारे खुदावंद। हालेलुया प्यारे खुदावंद, तू सारी शुक्रगुजारियों के लायक खुदा है प्यारे खुदावंद। तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्रगुजार हूँ। मैं तेरे पाक रूह को यहाँ पर महसूस कर रहा हूँ प्यारे खुदावंद। तेरा पाक रूह जो हमें घेरे हुए है प्यारे खुदावंद, हम तेरे पाक रूह के लिए और तेरे तमाम वादों के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं प्यारे खुदावंद। प्यारे खुदा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने सारे साल में हम सबको संभाल कर रखा, मुझे और मेरे घराने को प्यारे खुदा संभाल कर रखा, हर तरह के खतरात से, हर तरह की मुसीबत से, दुखों, तकलीफों से और मौत जैसी आफत से बचा कर रखा। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया प्यारे खुदावंद, तेरा शुक्र अदा करते हैं। जबकि प्यारे खुदावंद हम नए साल में दाखिल होने वाले हैं प्यारे खुदावंद, मैं अपने आप को, हाजिर जमात को प्यारे खुदावंद तेरे पाक और कवि हाथों में देता हूँ प्यारे खुदावंद। हम सबको लायक तौर पर प्यारे खुदावंद अपने पाक रूह के मसा से प्यारे खुदावंद, अपने पाक और कवि हाथ से प्यारे खुदावंद पाक और साफ करना, ताकि प्यारे खुदावंद लायक तौर पर नए साल में दाखिल हो सके और प्यारे खुदावंद दिल से तेरी इबादत और तेरी परस्तिश करने वाले हों जो तुझे पसंद आ जाए। प्यारे खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। गुजरी वक्त में प्यारे खुदावंद, गुजरी इबादत में तूने हमारी मदद और रहनुमाई की, ताकि हम लायक तौर पर तेरी परस्तिश कर सके प्यारे खुदावंद। बाकी की सारी इबादत को प्यारे खुदावंद तेरे पाक और कवि हाथों में देता हूँ। हमारी मदद और रहनुमाई करना, ताकि हर बात में तेरा बेटा यीशु नासरी इज्जत और जलाल पाए। ये सब कुछ मांगता और पाता हूँ तेरे प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु नासरी के मीठे और जलाली नाम के वसीला से, आमीन। अजीज़, हम प्रसश में और आगे बढ़ेंगे। हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। अजीज़ों, पाक कलाम में लिखा है, मसीह यीशु के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख उठा। कोई सिपाही जब लड़ाई को जाता है, अपने आप को दुनिया के मामलों में नहीं फंसाता, ताकि अपने बर्ताव करने वाले को खुश करे। जब हम ईमानदार होते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, तो हम एक जंग के सर्कल में आ जाते हैं। तो हर एक ईमानदार जो है वो एक यीशु का सिपाही भी है। कौन कौन यीशु का सिपाही है? हालेलुया। तो कलाम कहता है कि यीशु मसीह के अच्छे सिपाही की तरह मेरे साथ दुख उठा। पौलुस रसूल कहता है, और दुनिया के मामलों में नहीं फंसाना, दुख उठाना, तो फिर हम खुदा उनको खुश भी करेंगे। हालेलुया। हम यही गीत गाएंगे, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा। हालेलुया। बड़ा खूबसूरत हवाला भाई ज़हीर ने पढ़ा। इस बात को बढ़ाते हुए हम गीत शुरू करेंगे। याद रखें कि सिपाही की ज़िंदगी आसान नहीं होती। सिपाही की ज़िंदगी बड़ी मुश्किल ज़िंदगी होती है, और उसको नहीं पता होता कि कब दुश्मन हमला करेगा। वो हर वक्त तैयार रहता है, और वो सिपाही जो हमेशा हर वक्त तैयार रहता है, याद रखें कि वो दुश्मन के हमले के अंदर सरवाइव करता है। अगर हम मसीह के सिपाही हैं तो हमें देखना कि हम तैयार हैं या नहीं है। क्या हम वैसे सिपाही तो नहीं जो सोए हुए हैं और दुश्मन हमला करे और हमें मार गिराए। आज हम इस बात का इजहार करेंगे गा के, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मूजी शैतान को मार भगाता जा। कितने लोगों को ये गीत आता है? हालेलुया। हम गाएंगे सब। सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मूजी शैतान को मार भगाता जा। सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा,
मोजी शैतान को मार भगाता जा। तालियों के साथ सिपाही यीशु के, सिपाही यीशु के, खून और गोश्त की ये जंग नहीं है, ढाल और तेग की ये जंग नहीं है, खून और गोश्त की ये जंग नहीं है, ढाल और तेग की ये जंग नहीं है, रूह की तलवार से ज़रब लगाता जा, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मोजी शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के, सिपाही यीशु के, सुलह से लेस हो पाँव जवानों के, चलने ना पाए फिर वार शैतानों के, सुलह से लेस हो पाँव जवानों के, चलने ना पाए फिर वार शैतानों के, यीशु की नजरों से नजरें मिलाता जा, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मोजी शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के, सिपाही यीशु के, कलामे पाक को हाथों में ले ले तू, बर्रा के नाम को सांसों में ले ले तू, कलामे पाक को हाथों में ले ले तू, बर्रा के नाम को सांसों में ले ले तू, उसकी सलीब का झंडा लहराता जा, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मोजी शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मोजी शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के, सिपाही यीशु के। हमने क्या गाया यहाँ पे? खून और गोश्त की ये जंग नहीं है, ढाल और तेग। याद रहे कि अगर आप ये सोचते हैं कि हम अबलीस का मुकाबला इस खून और गोश्त से करें तो हम नहीं कर सकते। अबलीस का मुकाबला किस बात से कर सकते हैं? लिखा है रूह की तलवार से। रूह की तलवार क्या है? खुदा का जिंदा कलाम। आए उस कलाम के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे और हम ये अंदर दोबारा गाएंगे। खून और गोश्त की ये जंग नहीं है, ढाल और तेग की ये जंग नहीं है, खून और गोश्त की ये जंग नहीं है, ढाल और तेग की ये जंग नहीं है, रूह की तलवार से ज़रब लगाता जा, सिपाही यीशु के। सब कहेंगे कदम बढ़ाता जा, मोजी
शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के कदम बढ़ाता जा, मूसी शैतान को मार भगाता जा, सिपाही यीशु के, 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 सिपाही यीशु के। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें कायम किया, तूने हमें अपने सिपाही बनाया ताकि हम इब्लीस का मुकाबला कर सकें। ऐ खुदावंद हम जानते हैं कि हम रूह की तलवार के बगैर इस खून और गोश्त से उसका मुकाबला नहीं कर सकते। तूने ऐ खुदावंद हमें ऐसा नाम बख्श दिया और उस नाम के वसीला से तूने हमें निजात बख्शी, इब्लीस से, गुनाह से, मौत से, कब्र से, और इस काबिल किया कि ऐ खुदावंद हम उस इब्लीस का मुकाबला करें जो हमेशा तेरे खिलाफ है, तेरे लोगों के खिलाफ है। ऐ खुदावंद आज सुबह तेरा खादम होता हुआ अपनी पूरी कलीसिया के साथ मिल के तेरे हजूर झुकता हूं और चाहता हूं ऐ खुदावंद कि तू हमें एक वफादार सिपाही की स्पिरिट दे, ताकि हम उस स्पिरिट के साथ ऐ खुदावंद तुझ में बढ़ते चले जाए, तेरी शुक्रगुजारी करते चले जाए, अपनी जिंदगी में हर वक्त, हर लम्हा, हर घड़ी ऐ खुदावंद इब्लीस के खिलाफ जंग करने वाले हो, और ऐ खुदावंद तेरे नाम का झंडा लहराने वाले हो, तेरी सलीब का झंडा लहराने वाले हो, और इस बात का इकरार करने वाले हो कि आसमान के तले, जमीन के ऊपर आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिस नाम के वसीला से निजात हो, रिहाई हो, छुटकारा हो, मखलसी हो। एक ही नाम है और वो तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह का नाम है। हमें उस नाम के वसीला से जीना सिखा, उसको महसूस करना सिखा। हमारे दुखों में, मुसीबतों में, मुश्किलात में ऐ खुदावंद तू हमेशा हमारा शामिल हाल रहा है। ऐ खुदावंद आने वाले साल में भी तू हमें हर तरह की मुसीबत, परेशानी, दुख से बचाना, ताकि ऐ खुदावंद हम तेरे नाम को ऊंचा उठा सकें, तेरी परस्तिश कर सकें, तेरी परस्तिश कर सकें, और इस बात का इकरार कर सके कि हमारा खुदावंद हमारे साथ है, लश्करों का खुदावंद हमारे साथ है, यहूदा का शेर बब्बर हमारे साथ है। मैं चाहता हूं कि हम सब अपने लबों को खुदावंद खोलें, कोई भी खामोश रहे, अपने आप को तैयार करेंगे। हम चंद लम्हों के अंदर हम कलाम सुनने वाले हैं, हम अपने आप को तैयार करेंगे, बोलेंगे खुदावंद आज मुझसे बात कर, आज मेरे दिल से बात कर, आज मेरे जहन से बात कर, मेरी सोच से, मेरे ख्याल से, मेरे इरादा से, मेरे चाल चलन से बात कर, ताकि आज मैं जो कि साल का आखिरी दिन है पहले जैसा ना रहूं बल्कि बदल जाऊं, और आने वाला साल हमारे लिए बरकतों का साल हो, खुशियों का साल हो, फतह मंदी का साल हो, और हम आने वाले साल में तेरी शुक्रगुजारी करने वाले हों। अगर कोई शख्स मुसीबत ज़दा है, वो इस बात पर ईमान रखे कि हमारी मुसीबतें खुदावंद ने उठा ली, हमारा मुश्किल कुशा खुदावंद है। अगर वो हमारे साथ ना हो तो हम कब के मौत की वादियों में सो चुके होते, लेकिन उसका रहम, उसका तरस, उसका फजल है जो हमें संभालता है, जिंदगी देता है, ताकि हम उसकी शुक्रगुजारी कर सकें। मेरे साथ मिलके गाएंगे। मुसीबत के दिन तेरे दिल की दुआ यहोवा सुनेगा तेरी इल्तिजा। मुसीबत के दिन तेरे दिल की दुआ यहोवा सुनेगा तेरी इल्तिजा। तुझे बख्श इज्जत, तुझे दे मकान, बुलंदी पे याकूब के रब का नाम
تجھے بخشے عزت تجھے دے مقام بلندی پہ یعقوب کے رب کا نام تجھے بخشے عزت تجھے دے مقام بلندی پہ یعقوب کے رب کا نام مصیبت کے دن تیرے دل کی دعا یہوہ سنے گا تیری التجا مصیبت کے دن تیرے دل کی دعا یہوہ سنے گا تیری التجا وہ ہیکل سے اپنی تیرے واسطے ہاں بھیجے مدد بھی تیرے واسطے وہ ہیکل سے اپنی تیرے واسطے ہاں بھیجے مدد بھی تیرے واسطے وہ ہیکل سے اپنی تیرے واسطے ہاں بھیجے مدد بھی تیرے واسطے مصیبت کے دن تیرے دل کی دعا یہوہ سنے گا تیری التجا وہ ممسوح کو اپنے بچا لیتا ہے وہ قدرت سے اپنی چھڑا لیتا ہے وہ ممسوح کو اپنے بچا لیتا ہے وہ قدرت سے اپنی چھڑا لیتا ہے وہ ممسوح کو اپنے بچا لیتا ہے وہ قدرت سے اپنی چھڑا لیتا ہے مصیبت کے دن تیرے دل کی دعا یہوہ سنے گا تیری التجا مصیبت کے دن تیرے دل کی دعا یہوہ سنے گا تیری التجا یہوہ سنے گا تیری التجا یہوہ سنے گا تیری التجا خداوند ہم ایمان رکھتے ہیں کہ ہماری مصیبتوں میں ہماری التجا صرف اور صرف تو سنتا ہے اور کوئی معبود نہیں کوئی خدا نہیں جو اس بات کو دیکھ سکے جو سن سکے اور چھو سکے جو بچا سکے چھڑا سکے صرف ایک ہی خدا ہے جو آسمانوں کے آسمان میں سما نہیں سکتا تو بھی خاکسار کے دل میں رہتا ہے ہم شکر گزاری کرتے ہیں اس خدا زوردار تالیاں بجائیں گے خداوند کے لیے جو ایمانداروں کی مصیبتوں میں ان کا چھڑانے والا ہے ان کا بچانے والا ہے ان کا رہائی دینے والا ہے ان کا مخلصی دینے والا ہے اور اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ وہ ہمارا زندہ خدا ہے ہمارے دل خداوند کی شکر گزاری سے بھرے رہنے چاہیے کیونکہ وہ ہمارے درمیان ہے وہ ہمیشہ اپنے لوگوں کے بیچ میں رہتا ہے ان کی دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے وہ ہمارا مصیبتوں کا ساتھی ہے چھڑانے والا ہے پریز جیسس ہم کلام کی دعا کریں گے خدا کی بندی کے ساتھ مل کے آج ایک کلام کے لیے خداوند سے آج ایک کلام مانگیں گے خداوند سے بولیں گے خداوند آج ہمیں توفیق عطا کر کلام کے وسیلہ سے ہمارے ذہن دل سوچ کو تبدیل کر دعا کریں گے آسمانی باپ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ تیرا شکر کرتے ہوئے تیرے قدموں میں آتے ہیں تیرا شکر کرتے ہیں خداوند ان لمحوں کے لیے جو سب سے قیمتی ہیں خداوند جو ہماری ساری زندگی سے بھی قیمتی ہیں خداوند
क्योंकि इन लम्हात में तूने मुमकिन किया ताकि तेरे बच्चे, तेरे बेटे और बेटियां तेरी हजूरी में आ सके, तेरे कदमों में बैठ सके, तेरे तख्त के आगे तुझे झुक कर सजदा कर सके, तेरा शुक्रिया अदा कर सके कि गुजरे साल में तूने हर एक के साथ खुदावंद अपनी रहमतों को जारी रखा, तेरी बरकतें हर एक खानदान के साथ रही। तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। गुजरे साल में खुदावंद तूने हम सब की मदद की, हमें मुसीबतों में खुदावंद, परेशानियों में, दुखों में अकेला नहीं छोड़ा खुदावंद। तूने हमारा हाथ थामी रखा खुदावंद और हमें उन मुसीबतों और दुखों से छुड़ाया, हमारी जिंदगियों में गवाहियां पैदा की खुदावंद। Yes, Lord. हम तेरा जितना भी शुक्र अदा करें कम है खुदावंद। जिंदगी के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावंद। आज के दिन के लिए खुदावंद तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखा खुदावंद। बेशक हम उन लोगों से बेहतर नहीं जो इस वक्त मनो मिट्टी के नीचे है, लेकिन ये तेरा फजल है, तेरी मोहब्बत है खुदावंद कि तूने हम सबको खुदावंद एक और दिन हमारी ज़िंदगी में बख्शा ताकि हम इससे तेरे नाम को जलाल देने वाले हों, तेरे नाम को अपनी ज़िंदगी में ऊंचा उठाने वाले हों। तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावंद तेरे तख्त के लिए जो तेरे लोगों के दरमियान में लगा हुआ है खुदावंद। तू आज बरकत देने के लिए अपने लोगों में, अपने बच्चों में उतरा हुआ है। तेरा शुक्र करते हैं आसमानी बाप, इस वक्त के लिए खुदावंद तेरे शुक्रगुजार हैं। ए पाक रूह तेरे शुक्रगुजार है कि तूने हर एक का मुहासरा किया हुआ है, मैं आगे पीछे से घेर रखा है। पाक रूह तेरे शुक्रगुजार है। अब जबकि हम तेरे बंदा के वसीला से तेरा जिंदा जिंदगी बख्श कलाम सुनने को है, तेरे बंदा को तेरे पाक लहू में छुपाती हूँ खुदावंद। आज के कलाम के लिए हम सबको तेरा पाक रूह तैयार करे, हमारे कानों को छू कर मसा कर खुदावंद, हमारे दिलों की ज़मीन को तैयार कर, हमारे जहनों से बात करना खुदावंद। आज हमारे दिलों से बात करना खुदावंद, आज हमारे चाल चलन से बात करना खुदावंद, आज हमारे रूह बदन जान को छू लेना। आज कलाम के वसीला से खुदावंद हर एक ज़िंदगी रूहानी तौर से बेदार हो खुदावंद। हम महज तेरे घर आने वाले ना बने खुदावंद, हम महज रूह की तलवार को हासिल करने वाले ना बने, बल्कि इसके इस्तेमाल को भी सीखने वाले हों खुदावंद, ताकि इब्लीस की सारी कुव्वत पर गलबा पाने वाले हों और खुदावंद तेरी बादशाही के झंडे को ऊंचा लहराने वाले हों खुदावंद। हकीकी मानों में रूहानी तौर से तेरे सिपाही बनने वाले हों खुदावंद। और आने वाले नए साल में खुदावंद कसरत के साथ हर एक को इस्तेमाल करना। हम में से कोई भी रहा हुआ मालूम ना हो खुदावंद। हमें रूहानी जोश में बढ़ाता ले चल खुदावंद, हमें खुदावंद ईमान के लेवल्स में बढ़ाता ले चल खुदावंद। आने वाले नए साल में भी खुदावंद हमारी ज़िंदगियों में खुदावंद बहुत सी गवाहियों को पैदा करना खुदावंद। तेरे बंदा को खुदावंद तेरे लहू में एक बार फिर छुपाती हूँ खुदावंद। लफ्ज़ों की तरतीब अता करना खुदावंद, तेरा पाक रूह कसरत से तेरे बंदा के साथ रहे खुदावंद। और खुदावंद हर एक लफ्ज़ ताया हुआ हो खुदावंद, और जब तेरे बंदा के मुंह से हर एक लफ्ज़ निकले तो आग के शोला की माने खुदावंद उसका असर हमारे दिलों पर हो खुदावंद। और हम सबको फजल देना ताकि इस कलाम को अपने दिल में रखें, इस पर अमल करें खुदावंद, और तेरी आमद की तैयारी में इसी तरह मसरूफ़ रहे खुदावंद। ये सब दुआ मांगते और ईमान से पा लेते हैं मसीह यीशु के नाम के वसीला से, आमीन आमीन। अज़ीज़ों, जब हम प्रसश करते हैं, अपने ईमान का इजहार करते हैं खुदा की हजूरी में, कलाम कहता है लेकिन तू कदूस है, तू जो इसराइल की हम्द व सना के ऊपर तख्त नशीन होता है। जब खुदा तख्त नशीन होता है तो फिर खुदा कलाम करता है। हालेलुया। और कलाम कहता है कि किस तरह से कलाम करता है कि खुदा अपने खादमों को आग के शोले की तरह इस्तेमाल करता है। हालेलुया। हम खुदा के कलाम को, खुदा के खादम को ज़ोरदार तालियों से वेलकम करते हैं। प्रेज़ जीसस। तशरीफ़ रखेंगे, खुदा उनका शुक्र करेंगे आज की इस सुबह के लिए, इस मौका के लिए, सबसे बढ़कर उसकी प्रेजेंस के लिए जिसने हमें आगे पीछे से घेर रखा है। और मैं ईमान रखता हूँ कि खुदावन का रूह इस जगह पर मौजूद है, इसलिए ताकि हम उसके वसीला से खुदावंद की आवाज़ को सुन सकें। हालेलुया। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद ने पूरा साल हमें संभाल के रखा और ये दिन आया जबकि आज साल का आखिरी दिन है और कुछ ही घंटों के बाद हम नए साल में दाखिल होंगे। याद रखें कि जो बात शुक्रगुजारी की है वो ये है कि हम में से बतेरे इस दिन को नहीं देख पाए, पर ये उसका फजल है, उसका रहम है, उसका तरस है कि उसने हमें ज़िंदगी दी ताकि हम इस साल को भी और आने वाले साल को भी देख सकें। हालेलुया। याद रखें, हमारी ज़िंदगियों के ऊपर हमारा कब्ज़ा कंट्रोल नहीं है, ये खुदा का हुक्म है, जब वो चाहता है जिसको चाहता है बुला लेता है। अगर हमें एक साल और दिया जा रहा है तो ये उसका रहम, उसका तरस, उसका फजल है। और इसी हवाले से आज सुबह जो हम देखेंगे कि क्या हम रूहानी तौर पर बेदार हैं या नहीं, क्या हमारी जिंदगियां खुदा के कलाम के साथ जुड़ी हैं, क्या हमारी जिंदगियों के अंदर खुदा का कलाम है
یا نہیں؟ کیا ہم میں روحانی بیداری ہے یا نہیں؟ اگر نہیں تو آج ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے. میرے ساتھ مل کے نکالیے گا مقدس یوحنا عارف کا مکاشفہ جو اس کو خداوند کی طرف سے ملا، اس کا 3 باب اور اس کی 14ویں آیت سے لے کر 22 آیت تک ہم کلام مقدس میں سے پڑھیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ آج ہماری سٹینڈنگ کیا ہے. کلام کے حصے کے مطابق ہم دیکھیں گے، اپنی زندگیوں پر غور کریں گے کہ آج ہم کس جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں. جی پڑھیں. اور لودیکیا کی کلیسیا کے فرشتہ کو یہ لکھ کے، جو آمین اور سچا اور برحق گواہ اور خدا کی خلقت کا مبدع ہے، وہ یہ فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ نہ تو سرد ہے نہ گرم. کاش کہ تو سرد یا گرم ہوتا، بس چونکہ تو نہ تو گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. جی بس آج صبح ہم دیکھیں گے کہ ہماری روحانی سٹیج کیا ہے. مرد خدا یوحنا خداوند یسوع مسیح کا کلام جو وہ اس کے وسیلہ سے لدوکیا کی کلیسیا کے ساتھ کرتا ہے، کیا بولتا ہے؟ جو آمین اور سچا یعنی فیتھفل اور برحق گواہ ہے اور خدا کی خلقت کا مبدع ہے. یہ کس کی بات کی جا رہی ہے؟ یسوع مسیح کی. وہ فرماتا ہے، یعنی یسوع مسیح فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں. یاد رکھیں کہ ہم میں سے کوئی شخص خداوند یسوع مسیح سے نہیں چھپا ہوا. وہ ہمارے تمام کاموں کو جانتا ہے، وہ ہماری سوچوں کو جانتا ہے، ہمارے خیالات کو جانتا ہے، ہمارے ارادوں کو جانتا ہے، ہماری فطرت کو جانتا ہے، ہمارے دل کے منصوبوں کو جانتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں، میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو سرد ہے نہ گرم. سرد جو ہے وہ گناہگار انسان کو ظاہر کرتا ہے اور گرم ایماندار انسان کو. خدا نے یسوع مسیح کہتا ہے کہ تو نہ تو سرد ہے نہ گرم، پس چونکہ نہ تو گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. اس دنیا میں 3 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ جو خدا سے دلی محبت کرتے ہیں، ہر لمحہ خدا کی حضوری میں رہتے ہیں، ان کا ہر کام خدا سے شروع ہوتا ہے، خدا پر ختم ہوتا ہے. وہ ہر کام میں خدا کو دعوت دیتے ہیں، وہ ہر چیز میں خداوند کو دعوت دیتے ہیں. ان کے کسی کام کے اندر آپ کو دنیا نہیں نظر آئے گی بلکہ خدا نظر آئے گا. ان کی زندگی خدا کے وسیلہ سے چلتی ہے. دوسرے وہ لوگ ہیں جو خدا سے بہت دور ہیں، گناہگار انسان، نجات سے غافل، یسوع مسیح سے غافل، روح القدس کو نہیں جانتے، خدا باپ کی محبت کو نہیں جانتے، دنیا دار لوگ ہیں، گناہ آلودہ زندگی گزارتے ہیں. اور تیسرے وہ لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ بھی چلتے ہیں، دنیا کے ساتھ بھی چلتے ہیں، خدا کو بھی خوش کرنا چاہتے ہیں، دنیا کو بھی خوش کرنا چاہتے ہیں. پادری سے بھی دعا کرائیں گے، پیروں فقیروں کے پاس بھی جائیں گے، کلام بھی سنیں گے، گانے بھی سنیں گے. یعنی یسوع بھی راضی تھے، بابا بلے شاہ بھی راضی. ہر طرف اپنی نظر لگائے بیٹھے ہیں. خطرناک حالت ہے یہ. آج ہمیں نے دیکھنا ہے کہ ہماری حالت کیا ہے. کیا ہم نیم گرم تو نہیں ہیں؟ کیا ہم خدا کو اور دنیا دونوں کو خوش تو نہیں کر رہے؟ کیا ہماری زندگی میں خدا کا کلام ہے؟ کیا ہم اس میں سرگرم ہیں؟ اگر نہیں تو آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی زندگیوں کے اوپر غور کرنا ہے تاکہ ہم سرگرم ہو سکیں، ہم روحانی طور پر بیدار ہو سکیں.
ہم روحانی طور سے صحت مند ہو سکیں, ہم روحانی طور پر میچور ہو سکیں, ہم درجہ بدرجہ بڑھتے چلے جائیں. اور یسوع مسیح اپنی خواہش کا اظہار کرتا ہے اس کلیسیا کے سامنے, جو کہ نہ سرد تھی نہ گرم تھی بلکہ نیم گرم تھی, اس کے سامنے اپنی خواہش کا اظہار کرتا ہے. اور خواہش کیا ہے؟ کہتا ہے کاش کہ تو سرد یا گرم ہوتا. یعنی یسوع مسیح یہ کہتا ہے کہ کاش کہ تو سرد ہوتا, یعنی گناہ گار ہوتا, بدکار ہوتا, دنیا سے جڑا ہوا ہوتا, دنیا کے کام کرتا, تاکہ تجھ پر میرا فضل ہوتا اور تو گرم ہو جاتا. یا دوسری خواہش خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ تو گرم ہوتا, تو مجھ میں سرگرم ہوتا, تیری زندگی مجھ سے جڑی ہوتی. مگر ان دونوں حالتوں کے اندر یہ کلیسیا نہیں تھی. اور خدا یسوع مسیح وارننگ کیا دیتا ہے, انتباہ کیا دیتا ہے؟ پس چونکہ تو نہ گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے, اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. یاد رکھیں, ہم میں سے بتیرے اس کے منہ سے نکال کے پھینک دیے گئے ہیں, مگر ہمارے لیے شاید ابھی بھی وہ انتظار کر رہا ہے. کہتا ہے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. فیوچر کی بات کی جا رہی ہے, ابھی پھینکے نہیں گئے, وارننگ دی گئی ہے. اس سال کو وارننگ سمجھیں. اگر ہم اپنی زندگیوں میں خدا کو خوش نہیں کر سکے, دنیا کے کام کرتے آئے ہیں, تو اس آخری دن میں اس سال کے اندر آپ اس پیغام کو, خداوند یسوع مسیح کے ان الفاظ کو وارننگ کے طور پر لیں, کیونکہ ابھی ہم اس کے منہ سے باہر نہیں پھینکے گئے. وہ انتظار کر رہا ہے کہ شاید ہم اس میں سرگرم ہو جائیں, شاید ہم اس میں جڑ پکڑ لیں, شاید ہم اس کے کلام کی روشنی میں چلنا شروع کر دیں, شاید ہماری زندگیوں میں اس کا نور چمکے. اور اگر ایسا نہیں ہوگا, ہم اس کے نور کو نہیں دیکھیں گے, اس کے نور کی چمک کو نہیں دیکھیں گے, اس میں نہیں چلیں گے, تو یاد رکھیں کہ وہ ہمیں اپنے منہ سے نکال پھینکے گا. یہ نیم گرم جو حالت ہوتی ہے, یاد رکھیں یہ بڑی ڈینجرس ہوتی ہے. یہ انسان اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے کہ میں خدا کے ساتھ چل رہا ہوں. یہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میرا چرچ جانا, پرستش کرنا, کلام سننا, دعا کرنا, دائے کی دینا, ہدیہ دینا, کنونشنوں میں جانا, ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا, یہ میری روحانیت ہے. مگر یاد رکھیں شاید یہ روحانیت دنیا جانتی ہوگی, میں جانتا ہوں گا, کوئی آپ کے عزیز و رشتہ دار جانتے ہوں گے, مگر خدا ہمارے دلوں سے واقف ہے. وہ ہمارے دل کی سچائی کو دیکھتا ہے کہ کیا ہم دل سے اس کے ساتھ چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے. یہ شخص جو نیم گرم ہوتا ہے, یہ اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے, کیونکہ یہ خدا کے کلام کو سن کر اس پہ عمل نہیں کرتا. یہ سنتا ہے اور نکال دیتا ہے. یہ خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتا, لیکن یہ اپنے آپ کو ضرور دھوکہ دیتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو یعقوب کا خط میں کیا لکھا ہے, میں خود پڑھوں گا, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. یعقوب کا خط اس کے پہلے باب کی 22 آیت نکالیں جی. لکھا ہے, لیکن کلام پر عمل کرنے والے بنو, نہ کہ محض سننے والے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. کیا کہتا ہے کہ کلام پر عمل کرنے والے بنو, نہ کہ محض سننے والے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. کیونکہ جو کوئی کلام کو سننے والا ہو اور اس پر عمل کرنے والا نہ ہو, وہ اس شخص کی مانند ہے جو اپنی قدرتی صورت آئینہ میں دیکھتا ہے. آگے کریں جی. ہاں جی, جو اپنی قدرتی صورت آئینہ میں دیکھتا ہے, اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو دیکھ کر چلا جاتا ہے اور فوراً بھول جاتا ہے کہ میں کیسا تھا. یہ حالت جو ہے نا, یہ حالت ایک نیم گرم شخص کی حالت ہے. وہ اپنی شکل شیشے میں دیکھتا ہے اور بھول جاتا, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہوتا کہ میں کیا ہوں. ایماندار بھی ایسے ہی ہیں بہت سارے, جو شاید دنیا کے لیے ایماندار ہے, خدا کے لیے ایماندار نہیں, خدا کے لیے وہ نیم گرم ہے. مگر اس کی آگے کیا لکھا ہے, لیکن جو شخص آزادی کی کامل شریعت پر غور سے نظر کرتا رہتا ہے, وہ اپنے کام میں اس لیے برکت پائے گا
کہ سن کر بھولتا نہیں بلکہ عمل کرتا ہے. جو شخص عمل کرتا ہے وہ نیم گرم نہیں ہوتا, وہ سرگرم ہوتا ہے خدا میں, کیونکہ وہ کلام کو سنتا ہے اور سن کے اس کو ذہن سے نکال لیتا بلکہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے. آج سوچیں, غور کریں اس بات پہ کہ کیا ہم کلام کے محض سننے والے تو نہیں ہیں, کیا ہم اس پر عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کیا ہماری زندگیوں میں خدا کا کلام ہے یا نہیں, کیا ہم روحانی طور پر بیدار ہیں یا نہیں. کیونکہ خدا چاہتا کیا ہے, خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس میں سرگرم ہو نہ کہ نیم گرم. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی کو پورا کریں نہ کہ دنیا کی مرضی کو پورا کریں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اسے خوش کریں نہ کہ دنیا کو خوش کریں. آج ہمیں غور کرنا ہے کہ کیا ہم خدا اور دنیا دونوں کو خوش تو نہیں کر رہے. اگر ہم ایسا کر رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ ہم اس کلیسیا کی طرح نیم گرم ہیں. خدا کیا چاہتا ہے کہ ہم روحانی طور پر بیدار ہوں. 17 آیت پڑھیں گے. 17 آیت میں کیا لکھا ہے, ہمارا جو مرکزی حوالہ اس کی 17 آیت میں کیا لکھا ہے. اور چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں, اور یہ نہیں جانتا کہ تو کم بخت اور خوار اور غریب اور اندھا اور ننگا ہے, اس لیے ہاں جی, بس یہاں پر خداوند یسوع مسیح کلیسیا میں موجود ایسے لوگوں کی بات کر رہا ہے جو کہ روحانی گمنڈ کے اندر ہیں. کیا لکھا ہے, اور چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں. یہ دنیاوی دولت کی بات یسوع مسیح نہیں کر رہا, اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں, اور یہ نہیں جانتا کہ تو کم بخت اور خوار اور غریب اور اندھا اور ننگا ہے. کلیسیا میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ اچھی دعا کوئی نہیں کر سکتا, جو یہ سمجھتے ہیں کہ میرے جیسی میٹنگ تو کوئی لیڈ ہی نہیں کر سکتا, جو یہ سمجھتے ہیں میرے سے اچھا ساز کوئی نہیں بجا سکتا, جو یہ سمجھتے ہیں جو کلام میں سناتا ہوں وہ کوئی نہیں سنا سکتا. وہ اپنے آپ کو روحانی طور پر دولت مند سمجھتے ہیں, مالدار سمجھتے ہیں, ان کے اندر روحانی طور پر گمنڈ پایا جاتا ہے اور یہ دوسرے کو ناچیز جانتے ہیں. اس کلیسیا میں یہی مسئلہ تھا. اس میں کچھ لوگ ایسے تھے جو اپنے آپ کو روحانی دولت مند یعنی گمنڈ میں تھے, مگر خدا ہم سے عاجزی چاہتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے توڑے کا استعمال عاجزی کے ساتھ کریں. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے توڑے کو عاجزی کے ساتھ کلیسیا میں اور کلیسیا سے باہر استعمال کریں. ہم اس توڑے کے وسیلہ سے بتیروں کو خدا کی بادشاہت کا حصہ بنا سکیں. اور سخت بات بولی گئی ہے, سخت بات بولی گئی ہے کہ تو اپنے آپ کو سمجھتا دولت مند ہے, لیکن اصل میں ہے کیا؟ 5 باتیں یسوع مسیح کہتا ہے کہ تو کم بخت ہے, تو خوار ہے, تو غریب ہے, اندھا ہے اور ننگا ہے. آپ جانتے ہیں کہ جو گمنڈ یا مغروری ہے یہ اس کا آغاز ابلیس سے ہوا, اور اسی کے سبب سے ابلیس آسمان سے نیچے گرایا گیا. لکھا کہ اس نے اپنے دل میں وہ اپنے حسن پر گمنڈ کرتا تھا کہ میرے جیسا کوئی نہیں ہے, جو کچھ میں ہوں وہ میں ہی ہوں. اور اس حد تک اس میں گمنڈ آ گیا کہ اس نے اپنا تخت خدا کے تخت سے بھی اوپر لگانے کی کوشش کی. اسی لیے یاد رکھیں کہ اگر آپ کو خداوند نے برکت دی ہے, توڑا دیا ہے, تو اس برکت, اس توڑے کا استعمال عاجزی کے ساتھ کریں, نہ کہ گمنڈ کے ساتھ. کیا نتیجہ نکلا ابلیس کا؟ اس سے خوبصورت فرشتہ نہ اس وقت کوئی تھا نہ اب کوئی ہے. حسن ختم تھا اس کے اوپر, ہر طرح کی قابلیت اس میں تھی, مگر اس گمنڈ نے, اس مغروری نے اس کو خدا کے تخت سے نیچے گرا دیا. آپ غور کریں کبھی کلیسیاؤں کے اندر ٹوٹنے کی وجہ کیا بنتی ہے. جو لوگ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ میرے بغیر چرچ کا سسٹم نہیں چلنا, میں آؤں گا تو چرچ کا سسٹم چلے گا. خدا ان کو اٹھا کے سسٹم سے باہر پھینک دیتا ہے, اس کا سسٹم وہ خود چلاتا رہتا ہے. ہاللیلویا. خدا اپنے کام کو کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہمیں اپنے توڑے کے اندر, اپنی خدمت کے اندر دیانتدار ہونا ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح چاہتا ہے کہ ہم عاجزی کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ اس کا کام کریں, تاکہ
کلیسیا ترقی کرے اور برکت پائے. اور عاجزی کے ساتھ کام کرنے کے لیے خداوند یسوع مسیح مشورہ دیتا ہے, خداوند یسوع مسیح صلاح دیتا ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے. جی 18ویں آیت پڑھیں جی ذرا. اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہاں جی, یہ صلاح کون دے رہا ہے جی؟ یہ یسوع مسیح صلاح دے رہا ہے. جی کیا صلاح ہے جی؟ کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ دولت مند ہو جائے, اور سفید پوشاک لے تاکہ تو اسے پہن کر ننگے پن کے ظاہر ہونے کی شرمندگی نہ اٹھائے, اور آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے. جی بس. تو خداوند یسوع مسیح جو ہے اس کلیسیا کو, جس کے اندر کچھ اشخاص ایسے ہیں جو مغروری کا, گمنڈی کا شکار ہیں, خداوند یسوع مسیح ان کو مشورہ دیتا ہے, صلاح دیتا ہے کہ مجھ سے 3 چیزیں لے لو, 3 چیزیں لے لو تاکہ ان 3 چیزوں کے وسیلے سے تم عاجزی کے ساتھ میری خدمت کر سکو. اور پہلی چیز کیا ہے جی؟ آگ میں تپایا ہوا سونا. دوسری چیز کیا جی؟ سفید پوشاک. اور تیسری اور آخری چیز ہے آنکھ میں لگانے کے لیے سرما. یاد رکھیں یہ 3 چیزوں کی اگر آپ میڈیٹیشن کریں, میں مختصر طور پر آپ کو آج بتاؤں گا, یہ 3 چیزیں ہمیں اس قابل کرتی ہیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی مانند بن جائیں. یہ 3 چیزیں ہمیں اس قابل کرتی ہیں کہ ہماری جو روحانی صورت ہے وہ یسوع مسیح کے اوپر ڈھال جائے. یہ تینوں چیزیں ہمیں ایمان میں بڑھاتی ہیں, یہ تینوں چیزیں ہمیں مضبوط کرتی ہیں اگر ہم دیانتداری سے ان 3 چیزوں کے اوپر نظر کریں, جس کی جو خداوند یسوع مسیح نے صلاح کے طور پر کن کو دی ہے جی؟ اس کلیسیا کو. وہ 3 چیزیں آج ہمارے لیے بھی ہیں اور دنیا میں جتنی کلیسیاں موجود ہیں سب کے لیے. پہلی چیز کیا جی؟ آگ میں تپایا ہوا سونا. یاد رکھیں کہ جو سونا ہے کلام مقدس کے اندر, سونا جو ہے وہ ہمارے غیر فانی ایمان کو ظاہر کرتا ہے. بہت سارے ایماندار جو ہیں وہ ظاہری طور پر ایماندار نظر آتے ہیں, لیکن اندر سے وہ اپنے ایمان پر قائم نہیں ہوتے, جس کو ہم نیم گرم کہہ رہے ہیں. اور آگ, اس جگہ پہ جو آگ ہے وہ ہمارے دکھوں کو ظاہر کرتی ہے, ہماری مشکلات کو ظاہر کرتی ہے, ہماری پریشانیوں کو ظاہر کرتی ہے. خدا کیا چاہتا ہے؟ یسوع مسیح مشورہ کیا دے رہا ہے کہ تیرا جو ایمان ہے, یعنی جو سونا ہے, اس کو آگ میں تپا اور مجھ سے لے لے. یعنی اپنے ایمان کا امتحان کروا, دکھوں میں سے گزر, مشکلات میں سے گزر, پریشانیوں میں سے گزر, اور اس قابل ہو کہ تیرا ایمان جو ہے, یعنی جو تیرا سونا ہے, وہ خالص ہو جائے. اگر آپ سونے کو دیکھیں, جب آپ سونے کو ہم نکالتے ہیں پہاڑ سے یا زمین میں سے, تو سونا خالص ہوتا ہے, مگر اس میں بے شمار چیزیں شامل ہوتی ہیں. مٹی ہوتی ہے اس کے اندر, تنکے ہوتے ہیں, مختلف دھاتیں بھی ساتھ لگی ہوتی ہیں. سونا خالص کب ہوتا ہے؟ جب وہ آگ میں تپایا جاتا ہے. اسی طرح سے یاد رکھے, جب تک ایماندار شخص آگ میں تپایا نہ جائے, یعنی دکھوں میں سے, پریشانیوں میں سے, مشکلات میں سے نہ گزرے, اس کا ایمان یعنی اس کا سونا جو ہے وہ کبھی خالص نہیں ہوتا. کیا آپ نے کبھی دیکھا کسی دکان کے اوپر انہوں نے ثابت جو پہاڑ سے چیز نکالی جا کے رکھ دی ہو بیچنے کے لیے؟ کبھی بھی نہیں دیکھیں گے آپ. وہ اس کو آگ میں تپا کے جب وہ خالص ہو جاتا ہے تب اس کا زیور بنا کے سیٹ کرتے ہیں. ایک ایماندار شخص بھی اسی وقت خدا کے حضور ٹھہر سکتا ہے. میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا. ہمیں اپنے سونے, اپنے ایمان کو خالص کرنے کے لیے آگ میں سے گزرنے کے لیے, تو خدا یسوع مسیح یہی چاہتا ہے کہ ہم آگ میں سے گزریں تاکہ ہم خالص ہو سکیں. ایک جلدی سے حوالہ پڑھ لیجیے, پہلا پطرس اس کا پہلا باب اور اس کی 6 اور 7 آیت. پہلا پطرس پہلا باب اور اس کی 6 سے 7 آیت. اس کے سبب سے تم خوشی مناتے ہو, اگرچہ اب چند روز کے لیے ضرورت کی وجہ سے طرح طرح کی آزمائشوں کے سبب سے غمزدہ ہو, اور یہ اس لیے ہے کہ تمہارا آزمایا ہوا ایمان, جو آگ سے آزمائے ہوئے فانی سونے سے بھی بہت ہی بیش قیمت ہے, یسوع مسیح کے ظہور کے وقت تعریف اور جلال اور عزت کا باعث ٹھہرے. ہاللویہ. ٹھیک ہے, تو آپ کو سمجھ آئیے کہ ہماری زندگی کے اندر یہاں پر خدا یسوع مسیح جو بات کر رہا ہے, سونا ہمارے ایمان کو ظاہر کرتا ہے اور آگ ہمارے دکھوں کو ظاہر کرتی ہے. یسوع مسیح کی ڈیزائر یہ ہے, اس کی خواہش یہ ہے کہ کلیسیائیں, آج خدا یسوع مسیح ہم سے بھی بات کر رہا ہے, اس کلیسے سے بھی بات کر رہا ہے کہ ہمیں
اپنے سونے کو, اس ایمان کو جو ہمیں یسوع مسیح کے اوپر ہم نے رکھا ہوا ہے, اس کو آگ میں سے گزارنا ہے. یعنی ہمیں دکھوں میں سے گزر کر اپنے آپ کو پیور کرنا ہے. اگر ہم دکھوں میں سے نہیں گزریں گے تو ہم خالص سونا نہیں بن سکتے. پریز گاڈ. دوسری بات کیا لکھی ہے جی, کہ مجھ سے تو کیا لے لے, سفید پوشاک. سفید پوشاک جو ہے یہ ہمارے پاکیزہ چال چلن کو ظاہر کرتی ہے. جب ہم خدا یسوع مسیح کے اوپر ایمان لے کے آتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے روحانی عالم میں ہمیں سفید پوشاک دی جاتی ہے. یعنی ہم ظاہری عالم میں جسم کہتے تو میں نے یہ سوٹ پہنا ہوا ہے, کوٹ پہنا ہوا میں نے, لیکن روحانی عالم میں اگر میں حقیقی ایماندار ہوں, اگر میں خدا کے کلام کی روشنی میں چلتا ہوں تو میرے پاس سفید پوشاک ہے. کیوں؟ کیونکہ میں یسوع مسیح کے اوپر ایمان لے کے آیا ہوں. اور جب ہم اپنی زندگی میں چلتے ہوئے اپنے کردار کے اوپر, اپنے نفس کے اوپر غلبہ حاصل نہیں کرتے, ہم اپنے نفس کی بات مانتے ہیں, اپنی خواہشات کی بات مانتے ہیں, تو ہماری جو وہ پوشاک ہے جو ہمیں دی گئی ہے وہ آلودہ ہو جاتی ہے, داغدار ہو جاتی ہے. یسوع مسیح کیا کہتا ہے کہ مجھ سے سفید پوشاک لے, یعنی اپنے نفس کے اوپر غلبہ حاصل کر, اپنی خواہشات کے اوپر غلبہ حاصل کر. کیونکہ اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو تیری جو پوشاک ہے وہ داغدار ہو جائے گی. اسی باب کی 4 اور 5 آیت پڑھیں جی, مکاشفہ 3 باب کی 4 اور 5 آیت میں کیا لکھا ہے جی, سنیں غور سے. البتہ سردیس میں تیرے ہاں تھوڑے سے ایسے شخص ہیں جنہوں نے اپنی پوشاک آلودہ نہیں کی, وہ سفید پوشاک پہنے ہوئے میرے ساتھ سیر کریں گے کیونکہ وہ اس لائق ہیں. جو غالب آئے اسے اس طرح سفید پوشاک پہنائی جائے گی. ہاں جی, کس کو پوشاک پہنائی جائے گی جی؟ جو غالب آئے گا. کس کے اوپر؟ نفس کے اوپر, خواہشات کے اوپر, بری سوچوں کے اوپر, برے خیالات کے اوپر, برے ارادوں کے اوپر, جسم کی خواہش کے اوپر جو غالب آئے گا اس کو سفید پوشاک پہنائی جائے گی. اور لکھا ہے کہ تجھ میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی پوشاک آلودہ. دوبارہ پڑھیں یہ چیز, دوبارہ پڑھیں جی. البتہ سردیس میں تیرے ہاں تھوڑے سے ایسے شخص ہیں جنہوں نے اپنی پوشاک آلودہ نہیں کی, وہ سفید پوشاک پہنے ہوئے میرے ساتھ سیر کریں گے. ہاں جی, انہوں نے اپنی پوشاک آلودہ اس لیے نہیں کی کیونکہ وہ اپنے نفس کے اوپر غلبہ حاصل کر چکے ہیں. آج خداوند ہم سے کیا کہہ رہا ہے؟ اگر آپ روحانی طور پر بیدار ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں ان لوگوں کی طرح اپنی خواہشات کے اوپر غلبہ حاصل کرنا ہے, تب ہی ہماری جو پوشاک ہے وہ سفید رہے گی, ورنہ آلودہ ہو جائے گی. اور لکھا کہ جب ہماری پوشاک سفید ہوگی تو ہم اس کے ساتھ سیر کرنے کے لائق ٹھہریں گے. کتنے لوگ چاہتے ہیں کہ ہم خدا یسوع مسیح کے ساتھ سیر کریں؟ آئیں زوردار تالیاں بجائیں گے اس خوبصورت وعدے کے لیے, اس خوبصورت ماحول کے لیے کہ آپ یسوع مسیح کے ساتھ آپ سیر کرنے کے قابل ہوں گے. مگر اس کے لیے کرنا کیا ہے؟ ہمیں اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا ہے, ہمیں اپنی پوشاک کو محفوظ رکھنا ہے, ہمیں اس کو داغدار نہیں کرنا, ہمیں اپنی خواہشات کے اوپر غلبہ حاصل کرنا ہے تاکہ ہم اس کے ظہور کے وقت ہم اس کے ساتھ بادلوں میں اڑ کے اس کا استقبال کر سکیں. تیسری اور آخری بات جو خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ اس سے آنکھوں میں لگانے کا سرما لے لے. آنکھوں میں لگانے کا سرما جو ہے یہ ہماری روحانی بینائی کی بات کی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے اس دنیا کے اندر بے شمار ایماندار لوگ ایسے ہیں جن کے پاس روحانی عالم میں دیکھنے کی ایکسیس نہیں ہے. وہ نہیں دیکھ سکتے کہ روحانی عالم میں کیا چل رہا ہے. خداوند یسوع مسیح کی خواہش کیا ہے؟ وہ یہ چاہتا ہے کہ جب ہم یسوع مسیح کے اوپر ایمان لے آئے ہیں, جب ہم نے اس کو اپنا نجات دہندہ بنا لیا ہے, جب ہم نے اس سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لیا ہے, جب ہم نے اس سے پوشاک خرید لی ہے, تو اب ہم اس قابل ہوں کہ ہماری روحانی آنکھیں بھی کھل جائیں, ہم روحانی عالم میں دیکھ سکیں یسوع مسیح کو, ہم خدا باپ کو دیکھ سکیں, ہم خدا پاک روح کو دیکھ سکیں, ہم ان تمام ابلیسی حملوں کو دیکھ سکیں جو وہ ہم پہ کرنے والا ہوتا ہے, اور ہم اس کا مقابلہ کر سکیں. اس سٹیج تک بڑی مشکل سے لوگ پہنچتے ہیں, مگر یسوع کی خواہش کیا ہے کہ ہم جو اس کے اوپر ایمان رکھتے ہیں ہماری روحانی آنکھیں کھلی ہوں, ہم روحانی طور پر بینا ہوں, نہ کہ ہم روحانی طور پر اندھے گھوم رہے ہوں. ایک شخص اندھا اگر ہوگا, آپ سوچیں ظاہری طور پر اگر کوئی اندھا ہے تو اس کو سہارا لینے کی ضرورت پڑے گی,
ایسے ہی ہے نا, وہ کوئی کام اپنی مدد سے نہیں کر سکے گا. ہر چیز میں ظاہری دنیا کی بات کروں, جسمانی جہاں پہ ہم ٹھہرے ہوئے ہیں, یہاں پہ اگر کوئی شخص اندھا ہے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ مشکل زندگی کسی کی ہے ہی نہیں ہے. تو سوچے کہ اگر ہم اپنے آپ کو ایماندار کہتے ہیں, روحانی کہتے ہیں, اور اگر ہم روحانی دنیا میں اندھے ہیں, تو جو حالات ایک اندھے شخص کے یہاں پہ ہیں وہی حالات ایک روحانی اندھے کے وہاں پر ہیں. تو کتنی ضرورت ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح سے وہ سرما جس سے ہماری آنکھیں, روحانی آنکھیں کھل جائیں, وہ خریدے. اور یاد رکھیں اس کا کلیہ ایک ہی ہے, اس کا کلیہ ایک ہی ہے, اس میں کوئی لمبی سائنس نہیں اس سرمے کو خریدنے کے لیے. اگر ہم پہلی دو باتوں کو دیانتداری سے ان پہ عمل کر لیں, اگر ہم پہلی دو باتوں کو تھام لیں, اگر ہم اپنے ایمان میں قائم رہیں اور اپنی پوشاک کو آلودہ نہ کریں, تو تیسرا کام آٹومیٹکلی ہماری زندگی میں ہو جائے گا. ہماری آنکھیں روحانی طور پر کھل جائیں گی. اس میں کوئی بڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ متی کی انجیل اس کا 6 باب دیکھیں تو وہاں پہ لکھا کہ بدن کا چراغ آنکھ ہے, پس اگر تیرا بدن تیری آنکھ درست ہے تو تیرا سارا بدن روشن ہے. بدن کا چراغ کیا ہے جی؟ آنکھ. اگر تیری آنکھ درست ہے, یعنی یہ گناہ پر غلبہ حاصل کرتی ہے, یہ بدکاری کو دیکھ کے خوش نہیں ہوتی بلکہ اس سے ہٹتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ تیرا سارا بدن روشن ہے, یعنی تیرے پاس جو پوشاک ہے وہ آلودہ نہیں ہے, تو اپنے ایمان کے اوپر قائم ہے. ہمیں اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے. آج کے زمانہ کے اندر ابلیس کا سب سے بڑا جو ویپن ہے جو انسان سے وہ استعمال کرا رہا ہے وہ آنکھیں ہی ہیں. اگر آپ خدا یسوع مسیح کی تعلیمات کو دیکھیں تو خدا یسوع مسیح نے ایک بات بولی کہ تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ تم زنا نہ کرنا. ایسے ہی ہے, میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر تم نے کسی کو بری نظر سے دیکھا تم نے اپنے دل میں زنا کیا. آج آپ کو پتا کہ ابلیس جو ہے اس ایک سٹیٹمنٹ کو خدا یسوع مسیح کی کیش کروا رہا ہے. آج دنیا میں بے شمار لوگ ہیں جو فزیکلی زنا نہیں کرتے ہیں مگر وہ موبائل کے اوپر زنا کرتے ہیں. وہ جانتے ہی نہیں ہیں, ان کا وہ تسلی پتہ کیا دیتے ہیں شاید میں کچھ ایسا غلط کام نہیں کر رہا, میں دیکھ ہی رہا ہوں. اور ابلیس نے یہ جو ایک ڈیوائس بنا دی ہے, یہ ایک کسی ایٹم بم سے کم نہیں ہے. کدھر کی ہے جی ڈیوائس یہاں پڑی ہے, چلے میرے سے دور ہی ہے وہ. یہ کسی ایٹم بم سے کام نہیں ہے. یہ موبائل جو ہے, اس موبائل کے اندر دنیا کی ہر چیز ہے. یعنی آپ کو ایکسس دے دیا ابلیس نے ہر طرح کے گناہ کی. فیس بک کے اوپر, انسٹاگرام کے اوپر, جتنا سوشل میڈیا اس کے اوپر کیا ہے, نو ڈاؤٹ ایماندار لوگ اس کو اپنے پرپس کے لیے یوز کرتے ہیں, مگر ابلیس جو ہے اس کے اوپر بھرپور گناہ کو پروموٹ کر رہا ہے. اور اس نے بے شمار لوگوں کو پھنسا کے رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ آنکھوں سے زنا کر رہے ہیں. آج اس دن کے اندر ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کیا ہم خداوند یسوع مسیح کے کلام کے خلاف تو نہیں چل رہے. اگر آپ اس موبائل کے اندر کچھ غلط چیزیں دیکھ رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی سٹیٹمنٹ کے ایگزیکٹ خلاف چل رہے ہیں کہ جس نے کسی کو بری نگاہ سے دیکھا اس نے اپنے دل میں زنا کیا. بے شمار لوگ اس چیز سے غافل ہیں اور ابلیس ان کو اس بات میں استعمال کرتا چلا جا رہا ہے. آج سال کے اس آخری دن ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے حال پر غور کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے باطن پر, اپنی آنکھوں پر, سوچوں پر, خیالات پر غور کرنا ہے کہ کیا ہم کلام کے عین مطابق چل رہے ہیں یا نہیں. اگر نہیں تو ہمیں روحانی طور پر بیدار ہونے کی ضرورت ہے. جی 19 آیت پڑھیں جی ذرا, یہ آپ کھول کے رکھیں اس کو, 19 آیت پڑھیں. میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں, پس سرگرم ہو اور توبہ کر. ہاں جی بس, اب یہاں پر خدا یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں. یاد رکھیں خدا یسوع مسیح ہر کسی کو عزیز نہیں رکھتا. خدا باپ سب کو عزیز رکھتا کیونکہ وہ باپ ہے. یسوع مسیح کس کو عزیز رکھتا ہے؟ جو اس کے اوپر ایمان لے کر آتا ہے. کسی دوسرے سے نفرت نہیں کرتا وہ, مگر عزیز رکھنا کچھ اور ہے. کہتا ہے میں جن جن کو, یسوع کہتا ہے میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں. عزیز وہ کن کو رکھتا ہے؟ جو اس کے اوپر ایمان لے کر آگے ہیں.
جنہوں نے نجات کے کپڑے پہن لیے ہیں, جو اس کے خون کے اوپر, اس کی صلیب کے اوپر, اس کے مرنے کے اوپر, اس کے جی اٹھنے کے اوپر, اس کے آسمان پر جانے کے اوپر اور اس کے دوبارہ آنے کے اوپر ایمان رکھتے ہیں, ان کو وہ عزیز رکھتا ہے. اور وہ لوگ جو کہ اس ساری باتوں پہ ایمان رکھتے ہیں, اگر کبھی وہ گناہ میں گر جائیں یا ان کی زندگی نیم گرم ہو, ان کو یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں تنبیہ کر رہا ہوں, میں ملامت کر رہا ہوں تاکہ وہ سرگرم ہوں اور توبہ کریں. آج ہم سب, مجھ سمیت ہم سب کے لیے یہ پیغام ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا ہم سرگرم ہیں یا نہیں. یہ سال ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے یسوع کے لیے کیا کیا ہے, سوچنا ہے. کیا ہم نے یسوع کو اس کا ٹائم دیا ہے؟ کیا ہم نے جو کمٹمنٹ پچھلے سال کی تھی ہم نے وہ پوری کی ہے؟ ہمیں غور کرنا ہے. جی 20ویں آگے کیا لکھا جی, 20ویں آیت پڑھیں جی ذرا. دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں, اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے. ہاں جی بس, اب یہاں پر لکھا کہ دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں. کیا مطلب ہے دروازے پر کھڑا کھٹکھٹانے کا مطلب؟ خداوند یسوع مسیح کون سے دروازے پہ کھڑا ہے؟ ہماری سوچ کے دروازے کے اوپر, جو کہ بری ہے. ہمارے خیالات کے دروازے کے اوپر, ہمارے ہاتھ کے کاموں کے دروازے کے اوپر, ہمارے چال چلن کے دروازے کے اوپر, ہماری بری سوچوں کے دروازے کے اوپر, برے ارادوں کے دروازے کے اوپر. ہر وہ چیز جو خدا کے کلام سے ہٹ کر ہے, اس کا ایک دروازہ ہے, اور اس دروازے پر یسوع کھڑا ہے. اور کیا کر رہا ہے جی؟ کھٹکھٹا رہا ہے. ہماری بری سوچ کھٹکھٹا رہا ہے, کس کو ٹھیک کر. برے ارادوں کو کھٹکھٹا رہا ہے, کس کو ٹھیک کر. وہ عادتیں جو ہماری بری ہیں, جو ہم چھوڑ نہیں پا رہے, ان کے اوپر یسوع مسیح کھڑا کھٹکھٹا رہا ہے, کس کو ٹھیک کر. شاید میں آج تک جو ہے وہ شراب پینا نہیں چھوڑ پا رہا, یسوع مسیح کھڑا اس کو کھٹکھٹا رہا ہے, کس کو ٹھیک کر. شاید میں سگریٹ نہیں چھوڑ پا رہا, یسوع مسیح کھٹکھٹا رہا ہے, اس کو ٹھیک کر. شاید میں زناکاری میں مبتلا ہوں پچھلے کئی سالوں سے, یسوع مسیح اس کو کھٹکھٹا رہا ہے کہ اس کو ٹھیک کر. شاید میں لوگوں کی ٹانگیں کھینچتا ہوں, میں بغاوت کرتا ہوں, میں مخلص نہیں ہوں, یسوع مسیح کھٹکھٹا رہا ہے کہ اس کو ٹھیک کر. اور اگر آج یسوع مسیح ہم سب کی کمزوریوں میں کھڑا کھٹکھٹا رہا ہے, اور ہم آج عہد کرتے ہیں, وعدہ کرتے ہیں کہ خداوند میں آج تجھے اپنے گھر میں دعوت دیتا ہوں, میں اس کام کو نہیں کروں گا. اگلا کام کیا ہوگا جی, پڑھیں. اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ. ہاں جی, اب جب آپ نے اپنی اس عادت کو ختم کر دیا ہے, تو اگلا عمل یہ ہوگا کہ یسوع مسیح ہماری زندگی میں آ کر ہمارے ساتھ کیا کرے گا جی؟ کھانا کھائے گا, فیلوشپ ہو جائے گی, یگانگت ہو جائے گی, ہم ایک ہو جائیں گے, ہماری اسپرٹ ایک ہو جائے گی, ہم روح سے بھر جائیں گے, ہم اس کے ظہور کے آرزو مند ہو جائیں گے, ہم متلاشی ہو جائیں گے کہ کب ہم نے اس کی حضوری میں جانا ہے. ہم کلام کو پڑھنا شروع کریں گے, ہماری پرستش کے اندر خداوند کی حضوری ہو گئی, خدا ہم سے بات کرنا شروع کرے گا, ہماری اسپرٹ سے بات کرنا شروع کرے گا, ہماری کمزوریوں کو ہم سے ختم کرنا شروع کرے گا, ہمیں اس قابل کرے گا کہ ہم اس کے مطابق بن سکیں. اور پھر 21ویں آیت میں لکھا ہے, جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ تخت پر بٹھاؤں گا, پھر ہم تخت پر بٹھائے جائیں گے, جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا. تو یاد رکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ اگر آج ہم یسوع مسیح کو اپنی زندگیوں میں دعوت دیں گے اپنے ان برے کاموں کو ختم کر کے, تو وہ ہمارے ساتھ آئے گا, کھانا کھائے گا, ہمیں اپنے ساتھ تخت پر بٹھائے گا. زوردار تالیاں خدا یسوع مسیح کے لیے بجائیں گے. ہیلیلویا. میں آخری بات کر کے ختم کروں گا, جو میرا اپنا ذاتی تجربہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ آپ سب بھی اس کام کو کریں اور اسے برکت پائیں. آپ اپنی زندگی میں آپ کی کوئی بھی, چاہے وہ بیماری ہے, چاہے وہ کوئی بری عادت ہے, ہر انسان کی بری عادتیں ہوتی ہیں, کوئی بڑی بات نہیں ہے, کوئی بری عادت ہے, کوئی بری کوئی بھی چیز ہے, کوئی بھی چیز ہے, آپ, میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ کو, خداوند کی حضوری میں کھڑا ہوا دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, آپ 3 مہینے ریگولر 10 سے 15 منٹ نکالیں. اس 10 سے 15 منٹ کے اندر آپ عشاء ربانی لیں,
اس ایمان سے کہ خداوند میری اس بری روش، اس بری سوچ، بری خواہش، بری عادت کو میں یسوع کے خون سے دھوتا ہوں، آج کے بعد میں یہ کام نہیں کروں گا. آپ محسوس کریں گے کہ خداوند کا خون اور اس کا بدن آپ کے اندر سے اس خواہش کو نکال کے باہر پھینکے گا. ہیلیلویا. اس بات کو آزما کے دیکھیں. میں نے اس بات کو آزمایا، آج تک آزماتا ہوں. میری بہت ساری ایسی باتیں جو پرسنل ابلیس کی طرف سے تھی، مجھے خداوند نے اپنے خون اور بدن کے وسیلہ سے شفا دی ہے. ہیلیلویا. ہر وہ شخص جو اس کے اوپر ایمان رکھتا ہے، اگر وہ اس کے خون اور اس کے بدن کا استعمال جانتا ہے تو وہ اس کے وسیلہ سے برکت پاتا ہے. آج آخری دن جو کہ سال کا آخری دن ہے، ہم کھڑے ہوں گے اپنے قدموں پر. ہم اس بات کا ارادہ کریں گے، بولیں گے خداوند یسوع ناصری، میں جو بھی نیم گرم زندگی گزارتا آیا ہوں، میں تیرے حضور میں آج جھکتا ہوں. یسوع، میں اپنے دل کو تیرے سامنے کھولتا ہوں، میں اپنی سوچ کو تیرے سامنے رکھتا ہوں، میں اپنی بری عادتوں کو تیرے سامنے رکھتا ہوں، برے ارادوں کو تیرے سامنے رکھتا ہوں. خداوند میں کمزور ہوں، تو زوراور خداوند ہے جس نے گناہ کے اوپر، ابلیس کے اوپر، موت کے اوپر، قبر کے اوپر فتح پائی اور اس بات کا اظہار کیا کہ تو فاتح خداوند ہے. اے خداوند، تیرے خون کو اپنی سوچوں پہ، خیالوں پہ چاہتا ہوں. اور آنے والا سال ہے خداوند میرے لیے برکت کا سال ہو، میری بری روشوں کو ختم ہو جانے کا سال ہو، اور میں آنے والے سال میں تیرے روح سے بھر کے تیری شکر گزاری کر سکوں. میری دعا کو سن، تیرے حضور میں جھکتا ہوں. یسوع کے نام سے دعا مانگتا ہوں، میری مدد کر. یسوع کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. جیسس. ہلیلویا. عزیزو، خدا کا شکر کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے جو خدا کے بندہ نے پیش کیا خدا ان کے وسیلہ سے. آخر میں ہم ایک ہدیے کا گیت گائیں گے، لہو لہو یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. Praise Jesus. Hallelujah. اس گیت کو ہم ہدیہ تو اٹھائیں گے، لیکن میں چاہتا ہوں ہم اس ایمان سے گائیں کہ یہی لہو جو ہے یہ ہمارے گناہوں کی شفا ہے. اور یاد رکھیں کہ جب ہم چرچ میں ہوتے ہیں، میں آپ کو ایک بات پہ انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں رسمی طور پر خدا کے حضور نہیں جھکنا. ہمیں روح کے ساتھ جو کچھ بولتے ہیں اس پہ ایمان رکھنا ہے کہ خداوند جو میں گا رہا ہوں تو بے شک کرنے کی قدرت رکھتا ہے. پریز گاڈ. اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ اس کے سلسلے سے برکت پائیں گے. گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. لہو لہو یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. مسا مسا مسیح کا مسا، مسا مسا مسیح کا مسا، بندھن سارے کھولتا ہے. لہو لہو یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. لہو لہو یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. بڑے بڑے نہ پیچھے ہٹے، خدا بندہ روح فرماتا ہے. بڑے بڑے نہ پیچھے ہٹے، خدا بندہ روح فرماتا ہے. شفا شفا مکمل شفا، شفا شفا مکمل شفا، پاک لہو دلاتا. ہاللویا. یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. لہو لہو یسوع کا لہو گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. خدا خدا ہمارا خدا دل میں رہنا چاہتا
खुदावन हम तेरे लहू के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमारे गुनाहों की खातिर बहाया गया, ताकि या खुदावन हम गुनाहों से निजात पाएं और या खुदावन तेरी बादशाहत का हिस्सा बन सकें, तेरे बेटे के हम शक्ल बन सकें। और या खुदावन उस लहू के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं जो हमारी सोचों को तब्दील करने की कुदरत रखता है, जो हमारे दिल के इरादों को तब्दील करने की कुदरत रखता है। खुदावन आज की सारी मीटिंग के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तूने हमें संभाला, बरकत दी। जितने लोग हैं खुदा जगह पर मौजूद हैं, इनके घरानों के लिए, इनकी या खुदा औलाद के लिए, जिस्मानी सेहत के लिए, उम्र की दराजी के लिए तुझसे दुआ करता हूँ खुदा। आने वाला साल इन सब के लिए खुदा खुशी और बरकतों का साल हो, और खुदा आने वाले साल में तुझ में मसरूर हो, तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। सारे हदिये को तेरे पाक हाथों में देते हैं खुदा। जितने लोगों ने तेरे दिए में तुझे वापस लौटाया उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ खुदा। सबको बड़ी बरकत देना, इनके घरों में खुदा, उनके ख़ानदानों में, रोज़गारों में तेरी बरकत जारी और सारी हो, और इस बीज के वसीला से ये बड़े फले बहुत सा फल आए। जैसे सलाम से हम आए थे सलामती से वापस जाएं, दोबारा मिले और तेरी शुक्रगुजारी कर सके। यीशु के नाम से मांग तेरे पा लेते हैं। हम खुदा उनकी सिखाई दुआ में शरीक होंगे। हमारे बाप तू जो आसमान पर, तेरा नाम। आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत हाज़िर जमात के साथ, कुल दुनिया के ईमानदारों के साथ अब से हमेशा तक इसी तरह होती रहे। खुदा सबको बरकत दे जी। आप सलामती से जा सकते हैं। कल सुबह हमारी इसी जगह पर इबादत है। बहुत सारे लोगों ने अपने नाम लिखवाए हैं। फिर भी अगर कोई और भी नाम लिखवाना चाहता हो मुझे भेज दे। मैंने लिस्ट फाइनल कर दी है, लेकिन मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर कोई शख्स किसी तौर से नहीं आ सकेगा तो हम उसका नाम एडजस्ट कर सकते हैं। अभी भी कोई नाम भिजवाना चाहे तो मुझे अपना नाम भिजवा सकता है। थैंक यू वेरी मच। सुबह दोबारा इस जगह पर मुलाकात करेंगे। गॉड ब्लेस यू।